لیکن آج ہم اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں شان سے فخر سے میں ایمان والا ہوں اور کافروں پہ دم بھرتے ہیں کہ ان سے پہلے ہم جنت میں یا یہ جہنم میں جائیں گے ہم جنت میں جائیں گے اور کیوں نہ ہو ہم ضرور جائیں گے انشاءاللہ لیکن کیا اعمال کی ویسے جیسے اسلام نے بتایا کیا اس کی بنیادوں کا خیال کیا کبھی یہ بات بڑی عجیب ہے یہ سوچ تو بڑی اچھی ہے کہ جنت میں ہم سب جائیں گے لیکن کیا ویسے اعمال کر رہے ہیں ہم جنتی اور الحمدللہ یہ جنت کی سوچ ہم سب میں پائی جاتی ہے یہ خیال بڑا پیارا ہے اور ہونا بھی چاہیے ہر مومن کے ذہن میں کہ ہم جنتی ہیں یا جنت میں جائیں گے جنت ہمارے لیے لیکن کیا ویسے اعمال بھی کر رہے ہیں ہم جو جنت لے جائیں ہمیں اعمال چھوڑ دیں گے اور جنت کی خواہش رکھیں گے تو یہ تو صرف خواہش ہی رہی جیسا کہ مثال کے طور پر ایک شخص انگور کے جھاڑ کے نیچے بیٹھا ہے اور انتظار کرتا ہے منہ کھول کے کہ انگور اندر گریں گا کتنا چانس ہے کہ انگور اس کے منہ میں گریں گا پروبیبلٹی نکالی اسے کتنا امکان ہے کہ وہ انگور اس کے منہ میں سیدھا گریں گا ہو سکتا ہے گرے بھی تو سڑ کر گرے ہے نا اس کے لیے کیا کرنا ہوگا کوشش تو ہم خالی ایمان کا تصور کریں اور جنت کا تصور کریں اور کوشش نہ ہو ایسی تو یاد رکھ لیجیے پھر یہ تصور یہ خیالات بے بنیاد رہیں گے اور اس کا کوئی فائدہ نہ ہوگا اور اللہ کو ہم یہ نہیں کہتے ہیں اللہ ہم نے تو جو ہے بڑا سوچ رکھا تھا جنت کے بارے میں اللہ کہیں گا کیا ویسے عمل کر کے آیا ہے بہرحال تو اس قرآن کی آیت میں سب سے پہلے جو حکم دیا گیا مومنوں